नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे भाइयों और बहनों, अल्लाह रब्बे वाहद से अर्ज़ करता हूँ कि वो आप सबको हर किस्म की जिस्मानी और रूहानी बीमारियों से अपनी पनाह में रखे, और अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, आज हमारा टॉपिक ये है कि विलायत कब मिलती है और किन लोगों को मिलती है, या फिर यूँ भी कह सकते हैं कि विलायत कैसे हासिल होती है। दोस्ताने गिरामी, मामला कुछ यूं है कि जब बंदा अपने दिल को हर किस्म के कीना और हसद से पाक कर ले और इस पाकीज़ी को हासिल करने के साथ साथ जुबान की तहारत उसे अता हो जाए। जुबान की तहारत से मुराद ये है कि ना तो किसी के साथ फहश गुफ्तगू करे, ना गाली गलोच करे, और ना ही किसी की गीबत, चुगली और बुराई बयान करे। अब ये मकाम हासिल करने के लिए, जिसे जुबान की तहारत कहते हैं, जरूरी है कि रिज़्क़ हलाल कमाए, अमानत में खयानत ना करे और किसी भी तरीके से मामूली भी हक किसी का ना खाए। अब ये जो अमानत में खयानत या तकवे की जो एक बुनियाद है, तकवे की बुनियाद को समझाने के लिए एक छोटी सी मिसाल देता हूं। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल, ये उनके दौर का वाक़या है, और एक बुढ़िया उनके पास आई। तो उस बुढ़िया का मसला ये था, उस बुढ़िया ने ये कहा कि चूंकि आप फिक्के के बहुत बड़े इमाम हैं, ये बताना भी जरूरी है, लोग आपसे आके फतवे लिया करते थे, तो लिहाजा वो खातून भी अपना एक फतवा लेकर आपके पास आई और उन्होंने अर्ज की, आपको बताया कि मुझे ये बताइए कि मैं सूत काटती हूँ। सूत पहले दौर में लोग, एक चरखा होता था, वो जो कॉटन की जो फुट्टी जिसे हम कहते हैं, फुट्टी को वो लेके उसको सोटी से अच्छी तरह पहले पीटते थे, उसके अंदर वो थोड़ी सी उससे सॉफ्टनेस, नरमी आ जाती थी। उसके बाद वो उसको लेके, तो वो ऐसे चरखा एक लकड़ी का होता था बना, उससे चलता था, तकले के ऊपर वो धागा नुमा, वो रेशे, उसके धागे बन जाते थे। अब वो चरखा काटती थी, तो उन्होंने फरमाया कि दिन की रोशनी में मैं ये जो चरखा काटती हूँ, ये मैं घर में बैठ के अपने शहर में कर लेती हूँ, लेकिन जब रात होती है तो मैं ज्यादा काम इसलिए करती हूँ ताकि मेरे घर के तमाम अखराजात पूरे हो जाएं। मैं छत पे चली जाती हूँ। जब मैं छत पे जाती हूँ तो अक्सर मेरी गली में से एक बादशाह है, वो गुजरता है, उसके साथ कंदीलें होती हैं बेशुमार, और उसके जो बॉडीगार्ड होते हैं या जो भी उस बादशाह के हवारी होती हैं, उनके हाथों में कंदीलें होती हैं। तो उन कंदीलों की रोशनी में मैं बैठ के ये काम करती रहती हूँ, क्योंकि वो काफी देर काफिला गुजरता है। अब आप मुझे ये बताइए कि क्या इस तरीके से ये मेरे लिए जायज है, मेरी रोजी हलाल है? अब नाज़रीन किराम देखिए, ये तकवे की कितनी आला मिसाल देने लगा हूं कि तकवा किसे कहते हैं। क्योंकि ये तकवा इख्तियार करना राह विलायत पे चलने से पहले बहुत ही जरूरी है। तो हजरत इमाम अहमद बिन हंबल ने उनसे पूछा, ये हजरत इमाम अहमद बिन हंबल ही का जो इसको फॉलो करते हैं सऊदी अरब वाले, यहां ये भी बताता चलो। और आप हजूर गौसुल आजम सरकार जो हजरत गौस आजम है, ये भी इमाम अहमद बिन हंबल ही के मुकल्लद हैं। ये दो बातें यहां बताना जरूरी था आप, ताकि इससे अंदाजा कर सकें कि इमाम अहमद बिन हंबल फिक्का के कितने बड़े एक दर्सगाह थे। तो आपने पहले उनसे पूछा कि बीबी ये बताइए
کہ یہ جو آپ نے مجھ سے یہ مسئلہ پوچھا آپ کون ہیں، کیونکہ ان کو اندازہ ہو گیا کہ یہ اتنا جو باریک نقطہ ہے تقوی کا کہ یہ کوئی عام خاتون نہیں کر سکتی. تو اس خاتون نے جب یہ بتایا کہ جناب میں بشر حافی رحمت اللہ تعالیٰ کی بہن ہوں، تو آپ نے کہا تو پھر یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ بشر حافی کے تقوی کا جو معیار تھا اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بشر حافی بہت بڑے اللہ تعالیٰ کے یہ بھی ایک برگزیدہ بندے اور مقام ولایت پر فائز تھے. ان کا بھی بہت بڑا مقام ہے تصوف کے اندر اور اولیاء کرام کے درمیان. تو جب آپ نے یہ کہا کہ یہ عام آدمی کے لیے تو یہ جائز ہو سکتا تھا کیونکہ وہ روشنی خود چل کے تمہارے پاس آ رہی ہے، تم اس کی طرف نہیں گئے، اس لیے یہ عام آدمی کے لیے تو ٹھیک ہے لیکن آپ کے لیے نہیں. اب اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے چلتے ہیں. ولایت کے لیے یہ تو پہلی شرط ہو گئی. اب اس کے بعد جو دیگر کام ہے، آپ نماز پنجگانہ، تہجد، اشراق، چاشت، اوابین، یہ تمام نوافل کے ساتھ آپ نے اپنے اس معمول کو جاری رکھنا ہے، کیونکہ جب آپ نوافل کی کثرت کرتے ہیں تو اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں خود فرمایا کہ میں تمہارے ہاتھ اور کان بن جاتا ہوں. اس کے بعد حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر درود پاک پڑھتے رہنا اور ذکر الہی میں مستغرق رہنا ہمہ وقت. اس کے علاوہ اپنا وقت ایک لمحے کے لیے بھی کسی اور کام میں صرف نہیں کرنا. جب آپ کا یہ معمول 8 سال تک جاری رہتا ہے تو آپ سمجھیں آپ نے پہلی سیڑھی عبور کر لی. اب وہ کیسے کہ مائیں جانب کا فرشتہ اگر 8 سال تک آپ کا کوئی گناہ نہیں لکھتا تو آپ کو مقام ولایت کی پہلی سیڑھی جو ہے وہ عطا کر دی جاتی ہے، پہلی سند مل جاتی ہے انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی فضل و کرم سے. اور یہ تو تھا ایک مقام عبادت کا. اس مقام کے ساتھ ساتھ اب اس دوران جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر مشکلات آئیں گی، تکالیف آئیں گی، آپ نے اس پہ کبھی بھی مایوسی کا یا شکوے کا شبہ بھی اپنے دل میں نہیں پیدا ہونے دینا. یہ بھی اس کی ایک شرط ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مشکلات آتی ہیں تو آپ نے اسے خندہ پیشانی سے قبول بھی کرنا ہے اور صبر بھی کرنا ہے. وہ کیسے؟ اب اس مثال کو سمجھاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب اپنے کسی بندے پہ کوئی مشکل آتی ہے تو در حقیقت یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈانٹنے کا ایک انداز ہوتا ہے تاکہ وہ اپنے بندے کی مزید اصلاح کر سکے یا اس بندے کی مزید اصلاح ہو جائے. اس مثال کو آپ ایسے سمجھیے، جب ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس کی ماں اسے ڈانٹتی ہے، اگر کوئی وہ تھوڑا سا بھی لغزش کرتا ہے جب ماں ڈانٹتی ہے، ماں کے ڈانٹنے کے باوجود بچہ نہ تو اپنی والدہ سے محبت کرنا چھوڑتا ہے اور نہ ہی وہ اپنی والدہ سے دور ہوتا ہے. اب یہ بالکل اسی طریقے سے جب مشکلات اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر آتی ہیں تو ان کے باوجود جب بندہ اپنے رب کا دامن نہیں چھوڑتا، وہ کسی بھی حال میں ناشکری کا اظہار نہیں کرتا اور اسی کو اپنا منبع حیات سمجھتا ہے، ہر وقت ذکر الہی میں مستغرق رہتا ہے دیگر تسبیحات کے ساتھ، جن میں سب سے بہتر جو سب سے خاص طور پہ جو سب سے افضل ہے کلمہ طیبہ اور اسم الہی کے عبرات کے بعد وہ ہے درود پاک کا پڑھنا. اور یہاں میں آپ کو ایک درود پاک بتانے لگا ہوں، اگر میرا کوئی بہن بھائی وہ پڑھنا چاہے تو انشاءاللہ تعالی میری طرف سے اسے اجازت ہے. اور اگر آپ کو اس میں سمجھ نہ آئے تو وہ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کر کے میں اس کو بائی ریٹن بھی اس کو سینڈ کر دوں گا. وہ درود شریف یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم و بارک علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحابہ بعدد قدر حسنہ و جمالہ. ناظرین، اگر آپ اس درود پاک کو جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں اس کے کتنے ثمرات نمودار ہوں گے اور آپ کو انشاءاللہ تعالی قرب مصطفیٰ اور قرب الہی ضرور حاصل ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی پسندیدہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.